کہ मखलूक में जो नेक लोग होते हैं, अल्लाह के वली होते हैं, उनकी पहचान क्या है। आका इरशाद फरमाते हैं, अला उनब्बिउकुम बिखियार खल्क़िल्लाह, ऐ मेरे सहाबा क्या तुमको मैं खियार खल्क़िल्लाह से, अल्लाह के मखलूक में अल्लाह के वलियों से आगाह न कर दूं, उनकी पहचान न बता दूं। तो सब ने कहा हाँ हाँ या रसूल अल्लाह, आप पहचान बताइए। मुस्तदरक लिल हाकिम में ये रिवायत मौजूद है। तो अल्लाह के रसूल इरशाद फरमाते हैं, इज़ा ज़ुकिर अल्लाह, अल्लाह के प्यारों की पहचान ये है कि जब उनके चेहरों को तुम देखो तो तुम्हें खुदा याद आ जाए। सुभान अल्लाह। मैंने मियां बशीर साहब रहमतुल्लाह अलैह को देखा है, जब उनको देखते थे हम दुनिया और मा फीहा को भूल कर सिर्फ खुदा को याद करते थे, हमें खुदा के अलावा सब कुछ भूल जाता था। सुभान अल्लाह। हम गुनाहगार जरूर हैं, पापी जरूर है, इसियां शयार जरूर है, हम गुनाहों में डूबे हुए हैं, लेकिन ये हमारा कमाल नहीं, यह मियां बशीर साहब के चेहरा अनवर का कमाल है। जो उनकी बारगाह में बैठता था उसका दिल रोशन हो जाता था। सुभान अल्लाह। 2009 का वाक़या है। मौलाना निसार साहब ने एक ऐसा तरीक़ेकार दे दिया है कि वाकई आज हाजी बाबा साहब रहमतुल्लाह अलैह का ये उर्स है। हाजी बाबा साहब के ताल्लुक से तो नहीं, क्योंकि मैंने चश्मदीद कोई मेरे पास ऐसा वाक़या नहीं। मौलाना निसार साहब ने बड़ी अच्छी मालूमात उस खानदान के ताल्लुक से दी है। मियां बशीर साहब रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में 2009 में मोल रोड नहीं बनी थी, तब मैं यहाँ से पैदल गया। 9 उलमाए किराम का काफिला था, एक दो हमारे पास गैर आलिम भी थे, मेरा भाई भी था सगा। बाबाजी साहब हजरत मियां बशीर साहब रहमतुल्लाह अलैह के पास हम पहुंचे। वो गर्मी का मौसम था और वहाँ मस्जिद शरीफ जो लाल शरीफ बनी उसके सामने कुर्सियां लगी हुई, हम लोग बैठे हुए थे। और बैठने में उन्होंने उस वक्त कश्मीर में एक ऐसा वाकया हुआ था जिस वाकये की बुनियाद पे किसी देवबंदी ने कोई गलतकारी की थी, जिस वाकये की वजह से उम्मत मुस्लिमा बड़ी शर्मसार थी। बाबाजी साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमा रहे थे, अरे फलां जगह वो फलां वो वाबी मौलवी है, उसने इस तरह कोई गलतकारी करके इशारा आप समझ ले। तो जैसा ये कहा, अल्लाह की कसम मैंने सोचा कि यहाँ तकरीबन 100-200 आदमी बैठा है, अवाम के लोग बैठे हैं, सभी लोग इन राजों को नहीं समझ सकते। तो अगर बाबाजी साहब रहमतुल्लाह अलैह इस वक्त ये बात न करते, हम मौलवियों को अगर इबरत देना चाहते हैं तो अलग से बैठकर अगर हमें समझा देते तो क्या ही अच्छा होता। मैं इस बात की बजानो दिल गवाही देता हूँ कि मैंने दिल में सोचा था, कहा नहीं। इतनी देर में चंद लम्हे गुजरे थे, मियां बशीर साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमान लगे कि यार मेरा तो ये थोड़ी सी जल्दबाजी हो गई, मैंने ये खास गल जड़ी थी ये पब्लिक में नहीं करनी थी, वो ना मौलवी ना अलग बैठ के कर लेता तो बड़ी चंगी गल होती। अल्लाह अकबर। अल्लाह की कसम में पानी हो गया। मैंने कहा अल्लाह ने इनको ऐसा कष्ट दिया है कि इनकी महफिल में बैठ कर कोई बंदा ख्याल में कोई चीज लाता है, उससे पहले मियां बशीर साहब को उसकी आगाही हो जाती है। सुभान अल्लाह। हम उस पीर से जुड़े हुए हैं और हमने वो पीर भी देखे हैं जिन्होंने अपनी 10 अंगूठियों पे अंगूठियां लगा रखी है, 10 उंगलियों पर, और पाँव में कड़े लगा रखे हैं। दाढ़ी उनकी बिल्कुल सफेद चट हो चुकी है। शरीयत उनका लिबास देखिए, उनका उठना बैठना देखिए, उनको सुबह नमाज फजर के वक्त खराटेदार नींद नहव देखिए। ये सारे मामला देखकर हमें लगा कि ये ढोंगी वली तो हो सकते हैं, लेकिन मियां बशीर के नक्शे कदम पर चलने वाले नहीं हो सकते हैं। मैं आपको मुबारकबाद देना चाहता हूँ, अल्लाह ताला ने हमें ऐसे पीर से जोड़ा है। ये हमारा कमाल नहीं, ये अल्लाह का फजल है, अल्लाह के हबीब की निगाह इनायत है कि जिस पीर से जुड़े हैं वो शरीयत मुस्तफा का बागी नहीं, शरीयत मुस्तफा का आमिल है, पहरेदार है। सुभान अल्लाह। मेरे अजीज भाइयों, और हम तो बड़े नाशुक्रे हैं, हमें तो पता ही नहीं है। जो वलियों से बेगाना हो जाते हैं, वलियों के नकुशे कदम से बरगश्ता हो जाते हैं, उनको अल्लाह ताला निशान इबरत बना देता है। वो दुनिया में भी तकलीफ उठाते हैं और आखिरत में उनका क्या मंजर होगा, वो उनका अजाब क्या होगा, वो रब जाने या रब का हबीब जाने। मेरे अजीज भाइयों, अगर हमें मियाँ साहब जैसा पीर मिला है, हमें इस पे फख्र करना चाहिए। और मियाँ अल्ताफ साहब जो इस वक्त मौजूदा सज्जादा नशी हैं, चूंकि जैसे इन्होंने फरमाया उनके दादा ने उनको अपनी जुबान चुसाई है, हमारे लिए यही बड़ी सनद है, हमें इसे ही तस्लीम कर लेना है। चूनो चरा में या क्यों के क्यों ना के इन चक्रों में पड़ने की जरूरत नहीं। मेरे अजीज भाइयों, जो वलियों से फिरते हैं, नुकूश मुस्तफा से बरगश्ता होते हैं, अल्लाह ताला उन्हें निशान इबरत बना देता है। हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौर में जब ये मुनकिरीन ज़कात पैदा हुए, ज़कात का इनकार करने लगे, उसी दौरान एक वो बंदा था जो ज़कात का बाज़ाहिर इनकार ही होना या
اس کا منکر ہونا ثابت تو نہیں تھا، اس لیے اس پہ حکم کفر و شرک نہیں لگایا جا سکتا تھا، لیکن وہ مدینہ پاک سے بہت دور چلا گیا، اپنے مال مویشیوں میں وہ اس طرح سے محو ہو گیا کہ وہ زکات دینا بھی بھول گیا، شریعت مصطفیٰ سے بھی برگشتہ ہو گیا۔ آخر وہ نظارہ دیکھا جب وہ بندہ دنیا سے چلا گیا، اس کی میت لائی گئی، صدیق اکبر کھڑے ہیں، صحابہ کرام صفیں باندھ کر جنازے کے لیے تیار ہے، اس کی میت رکھی ہوئی ہے، جب اس کو غسل دے دیا، کفن دے دیا، کفن دے کر اس کو جب چارپائی پہ رکھا ہوا تھا، تابوت میں جنازے کے لیے تیار کیا ہوا تھا، اس وقت کیا دیکھتے ہیں؟ اچانک سے اس کے کفن میں حرکت ہونے لگی، وہ ہلنے لگا، آخر اس کفن کو کھولا، دیکھا اس میں ماجرا کیا ہے، معاملہ کیا ہے؟ ابھی تو نماز جنازہ ہونی ہے، صفیں کھڑی ہو چکی ہے، اس کو آخر یہ تکلیف کیا ہو رہی ہے؟ جیسا ہی کفن کھول کے دیکھا، مسلمانوں دل کھول کر یہ باتیں سننے کی ضرورت ہے، ایک کان سے سن کر دوسرے کان سے نکالنا نہیں، بلکہ اسے اپنے ذہنوں میں بسانا ہے۔ اس کا جب کفن کھولا گیا، کفن کھولنے کے بعد دیکھتے ہیں کیا ہے، اس پہ ایک اللہ رب العزت کی جانب سے کالا ناگ، کالا سام مسلط ہو چکا ہے۔ اللہ اکبر! اتنا دیکھتے ہی وہ جتنے بھی احباب تھے نماز پڑھنے والے، انہوں نے فوراً ایک دوسرے سے کہا کہ لاٹھی ڈنڈے کا انتظام کر کے سانپ کو مارا جائے۔ بڑا خطرناک سانپ تھا، اس کی شکل، ویسے بھی سانپ کی شکل بڑی خوفناک ہوتی ہے، لیکن وہ من جانب اللہ اس بندے پر مسلط کیا گیا تھا جو ولیوں کا گستاخ تھا، صحابہ کا گستاخ تھا، اللہ کے رسول کی شریعت کا باغی ہو چکا تھا، اللہ کے رسول کی شریعت سے برگشتہ ہو چکا تھا۔ جب وہ دیکھا گیا، کفن کھولا تو اس سانپ کو مارنے کی تیاری ہوئی، مارنے لگے، سانپ کو اللہ نے زبان دی تو وہ بولنے لگا کہ ان اللہ امرنی ان اعذبہ الی یوم القیامہ، مجھے مت مارنا، مجھے میرے رب نے اس پر مسلط کیا ہے، ان اعذبہ الی یوم القیامہ، کہ قیامت تک میں اس کو عذاب دیتا رہوں گا۔ اللہ اکبر! حاضرین نے پوچھا، اے صاحب جب تجھے رب نے قوت گویائی دے دی، اب تو یہ بھی تو بتا دے، ہم تجھے نہیں ماریں گے جب تجھے تیرے رب نے بھیجا ہے اس بندے کے لیے، آخر وجہ کیا ہے، اس کا قصور کیا ہے، اس کی غلطی کیا ہے، اس کا گناہ کیا ہے جس کی وجہ سے ابھی قبر میں کیا ہونا تو وہ بات کی بات ہے، ابھی سامنے ہی اس کو نشان عبرت بنا دیا گیا، اور وہ کفن پر تجھے اس کے لیے بھیجا گیا سزا کے لیے، اس کی خطائیں کیا ہیں؟ مسلمانوں دل سے سننے کی ضرورت ہے۔ اس نے کہا خطایا ہوں سلاس، اس کی 3 بڑی غلطیاں ہیں جن کی وجہ سے ابھی قبر میں دفن کرنے سے پہلے اللہ نے اس کو عذاب دینا شروع کر لیا۔ کہا کیا خطائیں ہیں؟ کہا اذا سمع الاذان لا یجیء للجماع، اس کی سب سے بڑی غلطی پہلی یہ ہے کہ جب یہ اذان سنتا تھا نماز نہیں پڑھتا تھا۔ اللہ اکبر! میں آپ کو اور علماء کرام کو گواہ بنا کر کہتا ہوں، ہم صبح و شام بابا جی کی رٹ لگاتے رہے، میاں بشیر صاحب کہتے رہے، اور اولیاء کرام کا نام لیتے رہے، لیکن اگر ہم نماز نہیں پڑھتے ہیں گویا ہم میاں بشیر صاحب کا نام تو لے رہے ہیں لیکن ان کے نقشے قدم سے دور جا چکے ہیں۔ کیا میاں بشیر صاحب نمازیں نہیں پڑھتے تھے؟ یقیناً پڑھتے تھے۔ اگر کوئی ان کا چاہنے والا ہے اسے ان کی محفل میں یہ عہد کرنا ہوگا کہ ہم زندگی بھر اے بابا جی آپ کی محبت ہمارے لیے سرمایہ آخرت ہے، لیکن ساتھ میں آپ کے نقشے قدم پر چل کے ہم پنجگانہ نمازیں بھی پڑھیں گے انشاءاللہ۔ پہلی غلطی کیا ہے؟ سانپ کو کہا گیا کہ جب تجھے زبان مل گئی ہے تو یہ تو بتا اس کی غلطیاں کیا ہیں؟ اس نے کہا خطایا ہوں سلاس، اس کی 3 غلطیاں ہیں۔ پہلی غلطی یہ کہ اذا سمع الاذان لا یجیء للجماع ولا یصلی، ایک روایت میں یہ ہے کہ وہ جماعت کے لیے نہیں آتا تھا، مسجد کی جانب نہیں جاتا تھا، اور دوسری یہ کہ یہ نماز نہیں پڑھتا تھا، تو گویا نماز نہ پڑھنے کی وجہ سے رب نے اس سانپ کو اس پر مسلط کر دیا۔ اللہ اکبر! کہا دوسری کیا غلطی ہے؟ کہا لا یؤدی الزکاۃ، اللہ نے اسے دولت دی تھی، صاحب نصاب بنایا تھا، صاحب حیثیت بنایا تھا، لیکن لا یؤدی الزکاۃ، اور صاحب نصاب ہو کر بھی یہ رب کی بارگاہ میں زکات نہیں دیتا تھا۔ اللہ اکبر! حدیث مبارکہ میں علماء نے پڑھا ہوگا، علماء کی توجہ کا میں محتاج ہوں، آخر جو بندہ زکات نہیں دیتا ہے صاحب نصاب ہو کر، رب کا حق یا زمین کی پیداوار پر فصل کے موقع پر زمین کا حق ادا نہیں کرتا ہے، ہم نے حدیث شریف میں بذات خود پڑھا، علماء نے بھی پڑھا ہوگا، بڑی مشہور روایت ہے کہ ایس زکات نہ دینے والے کے اوپر ایک گنجا سانپ مسلط کیا جاتا ہے۔ گنجا سانپ ہوتا کب ہے؟ سانپوں کی بڑی لمبی عمریں ہوتی ہیں، ایک سانپ 1000 سال کا ہوتا ہے تو اس سے بال آتے ہیں،
انسانوں کو تو پیدا ہوتے ہی بال آتے ہیں، لیکن سانپ کی خصلت یہ ہے، سانپ کی بھی کئی قسمیں ہیں۔ گنجا سانپ 1000 سال عمر ہوتی تو سانپ اس پر سر کے بال آتے ہیں، اور 1000 سال گزرنے کے بعد وہ اس کے بال جھڑ جاتے ہیں تو گنجا ہو جاتا ہے۔ ایسا زہریلا سانپ اس بندے پر مسلط کیا جائے گا۔ یہ حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ جو اپنے مال سے زکوٰۃ ادا نہیں کرتا ہے۔ اللہ اکبر۔ ایک اس کی غلطی یہ کہ اذان سنتا تھا، نماز نہیں پڑھتا تھا، دوسری یہ کہ صاحب نصاب ہو کر زکوٰۃ نہیں دیتا تھا، اور تیسری بڑی بات یہ تھی لا يسمع قول العلماء، کہ وہ علماء کی باتیں سنتا ہی نہیں تھا، علماء سے پند و نصیحت کرتے تھے، وہ علماء کی باتوں کو سنی انسنی کر دیتا تھا، علماء کی عزت و عصمت اس کے سامنے کوئی معنی نہیں رکھتی تھی، علماء کا ادب و احترام اس کے نزدیک کوئی معنی نہیں رکھتا تھا۔ ان 3 غلطیوں کی بنیاد پر ان اللہ امرنی ان اعذبہ الی یوم القیامہ، کہ میرے رب نے مجھے حکم دیا ہے قیامت تک اسے ڈستا رہوں، قیامت تک اسے عذاب دیتا رہوں۔ اللہ اکبر۔ میرے عزیز بھائیو، اللہ کے ولیوں کی محفل میں آئے ہیں تو اللہ کے ولیوں کے نقوش قدم کو سمجھیے، اللہ کے ولیوں کی عظمت و شان کو سمجھیے، اللہ کے ولیوں کا معیار ولایت کیا ہے اسے سمجھیے، تو ہی ہمارا آنا یہاں قبول ہوگا۔ اور آپ ناز کرو اپنی قسمت پر، آپ کو نہ میں نے بلایا ہے، نہ مولانا نثار نے بلایا، نہ حافظ اقبال نے، اور نہ حاجی رشید صاحب نے، آپ کو حضرت حاجی بابا صاحب رحمت اللہ علیہ نے بلایا ہے۔ سبحان اللہ۔ اس لیے کہ آپ ان سے محبت رکھتے ہیں، اور جو ان سے محبت رکھے وہ جس سے محبت کی جاتی ہے وہ غافل نہیں۔ میاں بشیر صاحب رحمت اللہ علیہ سے لسانہ میں چودھری اسلم صاحب کے گھر میں نے خود سنا ہے، میاں بشیر صاحب فرماتے ہیں بہت سارا میرا مرید آئیں